ناظرین اکرام السلام علیکم. گوگل ویب سرچ موضوعات کی فہرست تیار کرنے کے لیے درجہ بندی کسی بھی شخصیت پر زیادہ ٹریفک کو دیکھتے ہوئے کرتا ہے. مختلف وجوہات کی بنا پر بہت سی شخصیات پاکستانیوں کا موضوع بحث رہی ہیں اور انہیں گوگل پر سب سے زیادہ سرچ کیا گیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ کن شخصیات کو پاکستانیوں نے گوگل پر سب سے زیادہ سرچ کیا. نیمل خاور عباسی. پاکستانی ٹی وی انڈسٹری کی سابقہ اداکارہ نیمل خاور عباسی کی پاکستان کے معروف میزبان حمزہ علی عباسی سے شادی کی خبریں منظر عام پر آئیں تو ان دنوں انہیں گوگل پر سب سے زیادہ سرچ کیا گیا. لوگوں نے انہیں شادی، عمر اور بایوگرافی کے عنوان سے اتنا سرچ کیا کہ نیمل 2019 کی گوگل پر پاکستان میں سب سے زیادہ سرچ کی جانے والی شخصیت بن گئیں. وحید مراد. دنیا سے رخصت ہوئے 36 برس گزر جانے کے بعد بھی چاکلٹی ہیرو وحید مراد کو ان کے مداح نہیں بھولے. رواں سال ان کی وفات کے مختلف پہلوؤں کو پاکستانیوں نے گوگل پر بہت سرچ کیا اور ان کی وفات کی وجہ معلوم کرنے کی بھی کوشش کی. وحید مراد کو ان کی سالگرہ یعنی 2 اکتوبر کو گوگل پر سب سے زیادہ سرچ کیا گیا. گوگل نے وحید مراد کی سالگرہ پر خصوصی ڈوڈل پیش کر کے خراج عقیدت بھی پیش کیا تھا. بابر اعظم. قومی کرکٹ ٹیم کے نوجوان مایاناز بیٹسمین بابر اعظم گوگل پر سب سے زیادہ سرچ ہونے والی تیسری شخصیت ہیں. انہیں کرکٹ ورلڈ کپ کے دنوں میں سب سے زیادہ سرچ کیا گیا. 26 جون 2019 کو بابر اعظم نیوزی لینڈ کے خلاف میچ میں پاکستان کے تیز ترین 3000 رنز بنانے کا ریکارڈ قائم کر چکے ہیں. آصف علی. رواں سال قومی کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی آصف علی کی کمسن بیٹی فاطمہ کینسر سے جنگ لڑتے ہوئے انتقال کر گئی تھی. اس کے باوجود انہوں نے کھیل کے میدان میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا تھا. ادران سمی. پاکستان کے سابق گلوکار ادنان سمی پاکستان پر بے جا تنقید کی وجہ سے پاکستان میں موضوع بحث رہے. انہیں پاکستانیوں کی جانب سے آئے روز ٹرولنگ کا سامنا بھی رہا ہے جس میں ڈی جی آئی ایس پی آر بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہے ہیں. سارا علی خان. بالی ووڈ میں چھوٹے نواب سے مشہور سیف علی خان کی بیٹی بھی پاکستان کے سرچنگ میں 6ٹا نمبر لینے میں کامیاب رہی ہیں. محمد عامر. قومی کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بولر محمد عامر 7ویں پوزیشن لینے میں کامیاب رہے. کرکٹ ورلڈ کپ 2019 میں آسٹریلیا کے خلاف میچ میں 5 وکٹیں لینے میں کامیاب رہنے والے محمد عامر انہی دنوں انہیں سب سے زیادہ سرچ کیا گیا تھا. علیزہ شاہ. آئی ایس پی آر کے ڈرامے عہد وفا سے مشہور ہونے والی خوبرو اداکارہ کو پاکستان میں خوب سرچ کیا گیا. انہیں جاندار اداکاری اور ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کرنے کی وجہ سے بہت سرچ کیا گیا. ابھینندن. سب سے زیادہ سرچ کی جانے والی شخصیات میں بھارتی پائلٹ ابھینندن 9ویں نمبر پر رہے. ابھینندن نے پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اپنے طیارے سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے جس کے بعد پاکستانی فوج نے انہیں گرفتار کر لیا تھا اور چائے بھی پلائی تھی. چائے کے بارے میں ان کا مشہور زمانہ جملہ ٹی از فینٹاسٹک ابھی تک پاکستانیوں کے ساتھ ساتھ بھارت کو بھی یاد ہے. مدیحہ نقوی. معروف اینکر پرسن مدیحہ نقوی کو سینئر سیاسی رہنما فیصل سبزواری سے رشتہ ازدواج میں منسلک ہونے پر پاکستان میں سب سے زیادہ سرچ کیا گیا تھا. دونوں نے رواں سال جولائی کے مہینے میں شادی کی تھی. انفو میڈیا کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے تاکہ آپ کو نئی آنے والی ہماری تمام ویڈیو بر وقت مل سکیں.